بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد مبارك وسلم وصلي عليه. اور ایک دوست کے ساری محفل پاک ہو جو جامعہ فضائل مدینہ پنوڑی سے جو شروع ہوا اور یہاں پر ہر سال کا اس سال بھی اختتام اس جلوس کا ہوا. میرے مالک اس وقت ہی بار گئے علیہ میں شرف قبولیت عطا فرما. خصوصاً بالخصوص یا الہی ہم گناہگار ہیں سیاہکار ہیں پل پل گناہ کرتے ہیں یا الہی گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں. میرے مالک اس میلاد والے دن کا صدقہ یا علی آمد مصطفیٰ کی وہ پیاری پیاری گھڑیوں کا صدقہ میرے مالک تو ہم سب کے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو معاف فرما. آئندہ گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما. میرے مالک ہمیں توبہ کی توفیق عطا فرما. یا الہی ہم سب پر کرم فرما، ہم سب پر فضل فرما، ہم سب پر رحم فرما. اے میرے مالک فضل کرے تا تھر تھر کمبل اونچیا شاناں والے فضل کرے تا بخشے جاسن میرے جے والے. میرے مالک میلاد والے دن کا صدقہ یا الہی خوشیوں کا صدقہ یا الہی ہم سب پر کرم فرما. یا الہی ہمارے قول اور فعل کو ایک فرما، ہمارے ظاہر اور باطن کو ایک فرما. اے میرے مالک ہمیں صحیح معنوں میں سرکار دو عالم نور مجسم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پکی سچی محبت کرنے کی توفیق عطا فرما. میرے مالک اپنا عشق عطا فرما. یا الہی دکھا دے مدینہ وہ کیسی بستی ہے جہاں پر میرے مولا تیری رحمت دن رات برستی ہے. میرے مالک اس میلاد رسول کا صدقہ سب کو یا الہی مدینہ کو رسول کی حاضری نصیب فرما. یا اللہ اس ملک پاکستان میں طریق لبائی گیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یا الہی اس پلیٹ فارم سے جتنا بھی حضور کی ختم نبوت کا کام ہو رہا ہے میرے مالک ہم سب کو اس کا دست بازو بننے کی توفیق عطا فرما. ہمارے قائدین کی حفاظت فرما، ان کو نظر بد سے محفوظ فرما. اے میرے مولا حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ یا علی جتنے بھی دعا میں شامل ہیں سب کے رزق میں جان میں مال میں اولاد میں سب میں خیر و برکتیں عطا فرما. یا علی ان علماء کی صحت میں برکتیں عطا فرما، ان کے رزق میں برکتیں عطا فرما. یا اللہ جو مشن لے کر چل رہے ہیں اے میرے مالک تو ان سب کو حاسدین کے اثر سے محفوظ فرما، نظر بد سے محفوظ فرما، لوگوں کے شر سے محفوظ فرما. یا رسول اللہ نظر مہربانی چاہیے، سب گناہ دور جائیں رحمت کا پانی چاہیے. یا الہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو، جب مشکل کرے شے مشکل کشا کا ساتھ ہو. یا الہی بھول جاؤں نزا کی تکلیف کو، شادی دیدار حسن مصطفیٰ کا ساتھ ہو. جلی رسول اللہ نال شفاعت میرا پار لائی. سمینا دورا فرار کر بنا ویلیکم لسیر وصل اللہ تعالی رسول خیر حقیم محمد والا آلی وصحابی والبیتی والمیتی اجمائین برحمت گیا ارحم الراحمین.